बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। क्या आप जानते हैं कि हमारे जिस्म का एक ऐसा उज़्व भी है जो दिन रात बग़ैर रुके काम करता रहता है। ये हमारे जिस्म के जहरीले मादों को साफ़ करता है, हमारे खाने को तवानाई में बदलता है और जिस्म को सेहतमंद रखने में अहम किरदार अदा करता है। ये उज़्व है हमारा जिगर। लेकिन मसला ये है कि जिगर की बीमारी अक्सर खामोशी से बढ़ती रहती है। बहुत से लोगों को इस वक्त पता चलता है जब जिगर काफ़ी मुतासर हो चुका होता है। हैरत की बात यह है कि जिगर की बीमारी में अक्सर शुरू में दर्द भी नहीं होता, इसलिए सिर्फ ये सोच लेना कि अगर जिगर में दर्द नहीं हो रहा तो जिगर ठीक है, ये सोच हमेशा दुरुस्त नहीं होती। आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्या ऐसे आसान तरीके हैं जिनसे आप घर बैठे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जिगर ठीक काम कर रहा है या नहीं। हम कुछ आसान टेस्ट भी बताएंगे और कुछ इलामात भी बताएंगे जो जिगर की कमज़ोरी की तरफ इशारा कर सकती हैं, और एक बहुत दिलचस्प तरीका भी बताएंगे जिसमें सिर्फ 20 सेकंड के लिए सांस रोककर आप अपने जिस्म की हालत के बारे में एक इब्तदाई अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन याद रखें, ये तमाम तरीके सिर्फ इब्तदाई अंदाज़ा देने के लिए हैं। हतमी तशख़ीस हमेशा डॉक्टर और मेडिकल टेस्ट ही करते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है आज आपको अपने जिगर के बारे में कोई अहम बात मालूम हो जाए। जिगर हमारे जिस्म का एक बहुत अहम उज़्व है। ये पेट के दाएं हिस्से में पसलियों के नीचे मौजूद होता है। जिगर के कुछ अहम काम ये हैं: खून को साफ़ करना, जहरीले मादों को ख़त्म करना, खाने को तवानाई में तब्दील कर देना, चिकनाई को हज़म करने में मदद देना, विटामिन्स को महफूज रखना। अगर जिगर सही काम ना करे तो पूरा जिस्म मुतासर हो सकता है। बहुत से लोग कहते हैं अगर जिगर ख़राब होगा तो दर्द ज़रूर होगा, लेकिन हकीकत इससे मुख्तलिफ है। ज़्यादातर जिगर की बीमारियों में शुरू के मराहिल में जिगर में दर्द नहीं होता, क्योंकि जिगर के अंदर दर्द महसूस करने वाले एसाब बहुत कम होते हैं। इसीलिए कई दफ़ा जिगर की बीमारी काफ़ी देर तक खामोश रहती है और इंसान को इसका एहसास भी नहीं होता। जब बीमारी ज़्यादा बढ़ जाती है तब इलामात ज़ाहिर होना शुरू होती हैं। इसीलिए जिस्म की छोटी छोटी तब्दीलियों पर तवज्जो देना ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं चंद ऐसे आसान तरीक़ों की जो घर पर इब्तदाई अंदाज़ा देने में मदद कर सकते हैं। टेस्ट नंबर 1, 20 सेकंड सांस रोकने का टेस्ट। ये एक बहुत आसान टेस्ट है। सबसे पहले आराम से बैठ जाएं। अब एक गहरा सांस लें और सांस को रोकने की कोशिश करें। अगर आप आसानी से 20 सेकंड तक सांस रोक सकते हैं और इस दौरान आपको शदीद घबराहट या सांस चढ़ने का एहसास नहीं होता, तो ये इस बात का इब्तदाई इशारा हो सकता है कि आपके फेफड़े मुनासिब तरीके से काम कर रहे हैं और जिस्म को ऑक्सीजन की फराहमी ठीक हो रही है। और जब जिस्म को ऑक्सीजन अच्छी मिलती है तो जिगर समेत कई एज़ा बेहतर काम करते हैं। लेकिन अगर 20 सेकंड से पहले ही सांस रुकने लगे या शदीद बेचैनी महसूस हो तो ये इस बात का इशारा हो सकता है कि जिस्म को मज़ीद तवज्जो की ज़रूरत है। ये टेस्ट जिगर की बीमारी का हतमी टेस्ट नहीं है, लेकिन ये जिस्म की अमूमी हालत के बारे में एक इशारा दे सकता है। टेस्ट नंबर 2, आँखों का रंग देखें। आईने में अपनी आँखों को गौर से देखें। अगर आँखों की सफ़ेदी पीली होने लगे तो ये यरकान की इलामत हो सकती है, और यरकान अक्सर जिगर के मसाइल से मुतल्लिक होता है। टेस्ट नंबर 3, जल्द में ख़ारिश होना। अगर जिस्म में बार बार ख़ारिश होती है और उसकी कोई वाज़ेह वजह नज़र नहीं आती तो कभी कभार
یہ جگر کے مسائل کی طرف اشارہ بھی ہو سکتی ہے۔ ٹیسٹ نمبر 4، تھکن کا احساس۔ اگر آپ کو بغیر وجہ کے زیادہ تھکن محسوس ہوتی ہے اور توانائی کم لگتی ہے تو یہ بھی بعض اوقات جگر کے کمزور ہونے کی علامت ہو سکتی ہے۔ ٹیسٹ نمبر 5، ہاضمے کا مسئلہ۔ جگر چکنائی کے ہضم ہونے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر چکنائی والی چیزیں کھانے کے بعد پیٹ بھاری رہتا ہے یا متلی محسوس ہوتی ہے تو یہ بھی ایک اشارہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جگر لمبے عرصے تک صحت مند رہے تو چند سادہ عادتیں اپنانا بہت مفید ہو سکتا ہے۔ آپ زیادہ پانی پئیں، متوازن غذا کھائیں، زیادہ چکنائی والی غذا کم کر دیں، روزانہ ہلکی پھلکی ورزش کرنا اپنا معمول بنا لیں اور غیر ضروری دواؤں سے پرہیز کریں۔ جگر ہمارے جسم کا ایک بہت اہم عضو ہے اور اس کی صحت کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ یاد رکھیں، جگر کی بیماری اکثر شروع میں خاموش رہتی ہے اور درد بھی نہیں ہوتا، اسی لیے جسم کے چھوٹے اشاروں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو کوئی علامت محسوس ہو تو بہتر ہے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور ضروری ٹیسٹ کروائیں۔ اب ہم تھوڑی سی بات جگر کی عام بیماریوں کے بارے میں بھی کر لیتے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ صرف جگر کے درد کو ہی بیماری سمجھتے ہیں، جبکہ حقیقت میں جگر کی کئی بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن میں شروع میں درد محسوس نہیں ہوتا، اسی لیے معلومات ہونا بہت ضروری ہے۔ جگر کی سب سے عام بیماریوں میں سے ایک ہے فیٹی لیور۔ اس بیماری میں جگر کے اندر چکنائی جمع ہونے لگتی ہے۔ شروع میں اکثر لوگوں کو کوئی خاص علامات محسوس نہیں ہوتی، لیکن وقت کے ساتھ کچھ علامات ظاہر ہو سکتی ہیں، جیسے تھکن، پیٹ کے دائیں حصے میں بھاری پن، بدہضمی، کمزوری۔ فیٹی لیور زیادہ تر ان لوگوں میں دیکھا جاتا ہے جو زیادہ چکنائی والی غذا کھاتے ہیں، وزن زیادہ ہوتا ہے، ورزش کم کرتے ہیں یا شوگر کے مریض ہوتے ہیں۔ اچھی بات یہ ہے کہ اگر شروع میں اس کا پتہ چل جائے تو طرز زندگی میں تبدیلی کر کے اسے بہتر کیا جا سکتا ہے۔ جگر کی ایک اور اہم بیماری ہے ہیپاٹائٹس۔ ہیپاٹائٹس کا مطلب ہے جگر میں سوزش ہونا۔ یہ مختلف وائرس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، جیسے ہیپاٹائٹس اے، ہیپاٹائٹس بی، ہیپاٹائٹس سی۔ ہیپاٹائٹس کی کچھ علامات یہ ہو سکتی ہیں: بھوک کم لگنا، متلی، کمزوری، آنکھوں اور جلد کا پیلا ہونا، گہرا پیشاب۔ بعض اوقات یہ بیماری بھی شروع میں خاموش رہتی ہے، اسی لیے اگر کسی کو شبہ ہو تو ڈاکٹر کے مشورے سے ٹیسٹ کروانا ضروری ہوتا ہے۔ اگر جگر کی بیماری لمبے عرصے تک رہے اور علاج نہ کیا جائے تو بعض اوقات جگر میں مستقل نقصان ہو سکتا ہے۔ اس حالت کو سیروسس کہا جاتا ہے۔ اس میں جگر کے صحت مند خلیات آہستہ آہستہ خراب ہونے لگتے ہیں اور جگر کی کارکردگی متاثر ہونے لگتی ہے۔ سیروسس کی علامات میں شامل ہو سکتی ہیں: شدید تھکن، پیٹ میں پانی جمع ہونا، وزن کم ہونا، جلد میں خارش اور جسم میں کمزوری۔ اس لیے جگر کی بیماری کو شروع میں پہچاننا بہت اہم ہوتا ہے۔ اب ایک بار پھر مختصر طور پر ان علامات کو یاد کر لیتے ہیں جو جگر کے مسائل کی طرف اشارہ کر سکتی ہیں: زیادہ تھکن، بھوک کم ہونا، بدہضمی، پیٹ کے دائیں حصے میں بھاری پن، آنکھوں یا جلد کا پیلا ہونا، پیشاب کا رنگ زیادہ گہرا ہونا۔ اگر یہ علامات بار بار ظاہر ہوں تو انہیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کسی کو جگر کے مسئلے کا شک ہو تو ڈاکٹر چند ٹیسٹ تجویز کر سکتے ہیں، جیسے لیور فنکشن ٹیسٹ، ALT، AST، بائلیروبن۔ یہ ٹیسٹ جگر کی حالت کے بارے میں واضح معلومات دیتے ہیں۔ بعض اوقات
الٹراساؤنڈ بھی کیا جاتا ہے جس سے جگر کی ساخت کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم اپنے جگر کو صحت مند کیسے رکھ سکتے ہیں؟ چند سادہ عادتیں اس میں مدد کر سکتی ہیں۔ روزانہ مناسب مقدار میں پانی پینا، متوازن غذا استعمال کرنا، زیادہ چکنائی اور فاسٹ فوڈ سے پرہیز کرنا، روزانہ کچھ نہ کچھ جسمانی سرگرمی کرنا اور غیر ضروری دواؤں سے بچنا، یہ عادتیں جگر کی صحت کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہیں۔ جگر ایک خاموشی سے کام کرنے والا عضو ہے۔ یہ اکثر اس وقت تک کوئی واضح علامات نہیں دیتا جب تک مسئلہ کافی بڑھ نہ جائے۔ اسی لیے بہتر ہے کہ ہم اپنے جسم کے اشاروں کو سمجھیں اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ کو کوئی غیر معمولی علامت محسوس ہو تو خود علاج کرنے کی بجائے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا بہتر ہوتا ہے۔ اگر آپ صحت مند ہیں تو اچھی عادتیں اپنا کر جگر کو لمبے عرصے تک صحت مند رکھا جا سکتا ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں کیونکہ صحت ہی اصل دولت ہے۔ اگر ویڈیو مفید لگی ہو تو اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔